أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس،
لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر
الأكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت، وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو اور بزرگو، سامعین کرام اور حاضرین مجلس، ہماری یہ تقریب اتنی اہم ہے کہ اس سے زیادہ اہم کوئی دوسری تقریب نہیں ہو سکتی. اس دنیا کے لیے یہ راہ ہدایت ہے اور آخرت کے لیے یہ نجات کا ذریعہ ہے. ہم نے ابھی قرآن مقدس جن لڑکوں کی زبانی سنا ہے، ان کے سینے کا اور ان کی ذات کا کیا عالم ہے اور کتنا اونچا مقام ہے، اور یہ کتنی اونچی نسبت ہے. نہ یہ پڑھنے والے اپنے مقام کو سمجھتے ہیں، نہ ہم اور آپ ان کے مقام کو سمجھتے ہیں. ان کے مقام کو اللہ تبارک و تعالی نے سمجھایا ہے، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں ان کے مقام کو سمجھایا ہے. انہوں نے کسی ایرے گیرے کا کلام نہیں پڑھا ہے،
اللہ کا کلام الحمدللہ سے لے کے والناس تک اپنے سینوں میں انہوں نے جمع کیا، جمع نہیں کیا بلکہ انہوں نے کوشش کی اور محنت کی۔ ان کے سینوں میں جمع کرنے والی ذات فقط اللہ ہے، ورنہ کسی کی طاقت نہیں ہے کہ کسی بھی اللہ کے کلام کو اپنے سینوں کے اندر جمع کر سکے۔ اللہ نے محض اپنے فضل و کرم سے ان کے سینوں کے اندر اپنے کلام کو جمایا ہے۔ یہ کس کا کلام ہے؟ یہ اللہ کا کلام ہے، القرآن و کلام اللہ، کلام قرآن اللہ کا کلام ہے۔ یخرج من ذاتہ، وہ اللہ کی ذات سے نکلا ہوا ہے، جیسے ہماری بات ہماری زبان سے نکلتی ہے، اللہ کی ذات سے یہ قرآن نکلا ہے اور لوح محفوظ کے اندر ثبت ہو گیا، نقش ہو گیا۔ پھر لوح محفوظ سے حضرت جبریل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پورا قرآن ایک بارگی سماع دنیا پر لائے، اور سماع دنیا سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبریل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام جو سید الملائکہ ہیں، وہ اس قرآن مقدس کو اللہ کے حکم سے جتنا جتنا حکم ہوا اتنا اتنا لے کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر کے اوپر اتارا۔ گویا یہ کلام سید الکلام ہے، گویا یہ کلام سید الکلام ہے، لے کر آنے والے سید الملائکہ ہیں، اور جس ذات کے اوپر اترا ہے وہ سید الانبیاء والبشر والرسل ہے۔ گویا یہ کلام سید الکلام ہے، اترا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب اطہر پر۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کلام اپنی زبان سے سنایا، اور اللہ کے فضل سے یہ قرآن مقدس پورا صحابہ کرام میں سے بہتوں نے اکثر نے اپنے سینے کے اندر جمع کر لیا اللہ کے فضل و کرم سے۔ اور پھر صحابہ نے تابعین کو سکھایا، تابعین نے تبع تابعین کو سکھایا، یہ ایسے ہی سلسلہ چلتا آ رہا ہے، ہوتے ہوتے ہمارے زمانے میں ہمارے خیال سے حافظ نثار احمد صاحب اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور اللہ اپنی شاعر شان ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے کہ انہوں نے اپنے شاگردوں کا جال پورے معروف کے اندر ہمارے زمانے میں بچھا دیا۔ انہی کی ایک کڑی قاری شفیق الرحمان صاحب ہیں، اور انہوں نے محنت کر کے ان بچوں کے اوپر اپنے سینے کی چیز کو اتارا اور ثبت کر دیا۔ یہ سینہ ان کے سینے کا عکس ہے، ان کا سینہ حافظ نثار صاحب کے سینے کا عکس ہے، ان کا سینہ ان کے استاد کے سینے کا عکس ہے۔ چلتے چلتے آپ صحابہ تک پہنچیے، صحابہ کا سینہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قلب کا عکس ہے، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا سینہ حضرت جبریل کے سینے کا عکس ہے، اور حضرت جبریل کا سینہ سماع دنیا کا عکس ہے، اور لوح محفوظ کا عکس ہے، اور لوح محفوظ میں یہ کلام اترا ہے اللہ کی ذات سے۔ گویا ان کا واسطہ در واسطہ ان کا تعلق ہو گیا اللہ کی ذات سے، اسی لیے ان کے مقام کو ہم اور آپ نہیں جانتے ہیں۔ ان کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا اتنا اونچا اس دنیا میں مقام کیا ہے کہ ہم 80-70 سال کا بڈھا آدمی، باپ اور دادا، لیکن جب نماز کا وقت آئے گا مصلی پر حافظ قرآن کو بڑھایا جائے گا، اور نماز جنازہ کو ادا کرنا ہوگا، کسی وکیل، کسی کلکٹر، کسی ڈپٹی کو نہیں بڑھایا جائے گا، حافظ قرآن صاحب قرآن کو بڑھایا جائے گا۔ گویا زندگی کے ہر موڑ کے اوپر آگے رکھا جائے گا صاحب قرآن کو، اس دنیا میں بھی، اور کل محشر کے میدان میں بھی ان کو آگے رکھا جائے گا، محشر کی تپش ان کو نہ لگے گی، اللہ ان کا خاص مقام عطا کرے گا، اور ان کی برکت سے ان کے والدین کو اللہ تعالی خاص مقام عطا کرے گا۔ محشر میں حضرت آدم سے لے کے قیامت تک آنے والے انسان ہوں گے، اس بھرے مجمع میں اللہ تبارک و تعالی ان کو تو ابھی چھوڑو، ان کو باپ کو بلائے گا، اور اللہ تعالی سونے کی کرسی عطا کرے گا، اس پر بیٹھ کر اس کے سر کے اس کے باپ کے سر پر تاج رکھے گا، جس کی چمک اتنی زیادہ ہوگی کہ نبی پاک علیہ السلام نے مثال دے کر سمجھایا ہے،
پورے محشر میں جتنے لوگ ہوں گے حضرت آدم سے لے کے قیامت کی صبح تک سب کی آنکھیں خیرہ ہوں گی چکا چوند ہوں گی آنکھ ٹکے گی نہیں ایک دوسرے سے لوگ پوچھیں گے یہ کون لوگ ہیں جن کا اتنا اعزاز کیا جا رہا ہے لوگ کہیں گے یہ حافظ قرآن کے ماں اور باپ ہیں نبی پاک علیہ السلام نے کہا بھلا بتاؤ یہ چاند اگر گھر کی کوٹھری میں اتر جائے تو کتنی روشنی ہوگی جو آسمان پر چمکتا ہے اس سے زیادہ چمک اور دمک ان لوگوں کی ہوگی اور ان کے والدین کے تاج کی ہوگی ان کا کیا مقام ہے سب تو نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے اللہ تبارک و تعالی ان کو ایک مقام عطا کرے گا اور ان کو بلا کر کہے گا کہ تم نے محنت کی تم نے کوشش کی اپنی تمہاری محنت تمہاری کوشش کا آج تم کو بدلہ یہ ملتا ہے کہ تم جاؤ اس بھرے مجمع میں تمہاری خاندان تمہارے رشتہ دار تمہارے متعلقین میں سے جن کو جہنم کا ٹکٹ مل چکا ہے اور فرشتوں کو آرڈر کیا جا چکا ہے کہ گھسیٹ کر جہنم میں لے کر چلے جاؤ ایسے لوگوں کو تلاش کر کے لاؤ دس آدمیوں کے بارے میں سفارش کرو میں سفارش قبول کروں گا گویا یہ لوگ ڈالر ہیں جو بھجیں گے دس گناہگار ایسے پر جن کو جہنم کا ٹکٹ مل چکا ہوگا فرشتوں کو آرڈر دیا جا چکا ہوگا گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دو یہ حافظ قرآن اتنا ان کا اونچا مقام ہے کہ اللہ ان کی سفارش کو قبول کرے گا اور دس آدمی جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہوں گے ان کو جنت میں داخل کرائیں گے کیا اس وقت اپنے باپ کو بھول جائیں گے جنہوں نے اپنا وقت ان کا وقت فارغ کر کے ان کو مدرسے میں بھیجا کیا اس وقت یہ اپنے چچا کو بھول جائیں گے اپنی ماں کو بھول جائیں گے اپنے استاد کو بھول جائیں گے ان کا یہ مقام اور ان کا کیا مقام اللہ کہے گا دنیا میں تم قرآن پڑھتے تھے آج بھی پڑھو پڑھتے جاؤ ہر ہر حرف پر تمہارا ایک ایک درجہ اونچا ہوتا جائے گا جہاں ناس تک پہنچو گے وہی تمہارا جنت میں مقام ہوگا پھر یہ حافظ قرآن ناس کے بعد پھر شروع کر دیتے الحمدللہ کہا پھر پڑھو ان کا درجہ قیامت میں برابر بڑھتا ہی رہے گا کبھی ان کا درجہ نہ رکے گا اور نہ گھٹے گا ان کا یہ مقام ہے اس لیے ہمیں ان کی قدر کرنی چاہیے اور ان کو اپنے قرآن مقدس کے حفظ کی قدر کرنا چاہیے قدر میں کیا ہے پہلی چیز تو یہ ہے کہ پابندی کے ساتھ تلاوت ہونی چاہیے ابتدا میں کم سے کم دو پارہ ہونی چاہیے اور پھر دو پارے کے بعد ایک منزل کم سے کم تلاوت ہونی چاہیے اگر ایک منزل سے کم تلاوت ہوگی تو قرآن دھیرے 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 سرکتا جائے گا نبی پاک علیہ السلام کا خود ارشاد ہے کہ قرآن سینوں سے ایسی تیزی کے ساتھ نکلتا ہے جس طرح اونٹ کو رسی میں باندھ دیا جائے اور پھر وہ بندھن کھل جاوے جتنی تیزی سے بھاگتا ہے قرآن اسی طریقے سے سینوں سے نکل جاتا ہے اس طریقے سے ایک تو حفاظت ضروری ہے یعنی قرآن مقدس کی تلاوت اور ان کی ذمہ داری کے ساتھ جب تک موت نہ آئے تب تک ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ ان کی قدر کریں اور ان کے پڑھنے کا جو وقت ہے اس وقت سے پہلے اٹھ کر صبح میں قرآن مقدس کی وہ خود تلاوت کر کے اپنے گاؤں کے ماحول کو اتنا گرم کر دیں کہ ان کے اٹھنے میں ابھی بچے ہیں ان کے اٹھنے میں کوئی تکلف نہ ہو اور اگر ہم سوئے رہیں تو ہمارے یہ بچے ٹھیک ان کے سینے میں قرآن ابھی بچے ہیں یا اپنی قدر اور قرآن کی قدر کو نہیں سمجھتے ان کے مرتبے کو نہیں جانتے تو ہم مجرم بن جائیں گے ہم نے اٹھ کر صبح پڑھ کر قرآن مقدس کی تلاوت کر کے ماحول کو گرم نہیں کیا یہ کیسے اٹھیں گے اس لیے یہ قرآن مقدس جو ان کے سینوں میں اللہ نے جمع دیا ہے اس کی قدر کریں ورنہ سینے سے نکلے گا تو پھر ان سے برا میدان محشر میں کوئی نہیں ہوگا اور سینے میں جمع رہے گا اور قرآن کے حکام پر عمل کرتے رہیں گے تو ان سے اچھے محشر کے میدان میں کوئی نہیں رہے گے اس لیے اس کی قدر کریں قدر میں سے یہ کہ قرآن کے جو حکامات ہیں اس کے اوپر عمل کرتے رہیں قرآن کے حکام میں اقیم الصلاح نماز کی پابندی کریں واتو الزکا زکات اور اللہ کے راستے میں خرچ کرتے رہیں فمن شہد منکم الشہر فلیصم رمضان کا مہینہ آئے تو پورے آداب کے ساتھ روزہ رکھا کریں اس طریقے سے حج کا وقت آئے مالدار اللہ بنا دے حج کرے ایک قرآن کے حکم پر عمل کریں گے تو یہی قرآن جب قبر میں یہ جائیں گے ان کے چاروں طرف سے سنتری اور محافظ بنے گے کل میدان محشر میں یہ جائیں گے اللہ ان کو ان کی سفارش کو قبول کرے گا اور اللہ ان کے درجات کو بلند کرتا جائے گا نہ کبھی رکا گا ان کا درجہ اور نہ کبھی گھٹے گا اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن مقدس کی قدر کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم أنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منهما نسيت وعلمني منهما جهل وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، اے اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ یہ بڑی بابرکت مجلس ہے، آپ کے کلام پاک کی تکمیل کی مجلس ہے. یا اللہ ان بچوں نے قرآن پاک کی تکمیل فرمائی ہے. اے میرے مولا اپنے اس کلام پاک کی برکت سے ہم سب کی مغفرت فرما. اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما. اے اللہ بے شک ہم بڑے گناہگار ہیں، سر سے پاؤں تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. میرے مولا تو بڑا غفور ہے، رحیم ہے، کریم ہے. اے اللہ ہم سب کی گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ ان بچوں کے دل و دماغ میں قرآن مجید کو جمع دے. یا اللہ اس کے احکام پر عمل کرنے کی ان بچوں کو اور ہم سب کو توفیق نصیب فرما. یا اللہ اس کلام پاک کے جتنے احکامات ہیں ان تمام پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ ہمیں نماز کا قائم کرنے والا بنا دے. یا اللہ اہتمام سے مسجدوں کو آباد کرنے والا بنا دے. یا اللہ ان بچوں کے دلوں میں اس قرآن کی جو انہوں نے حاصل کی ہے، یا اللہ اس کی قدر اور عظمت پیدا فرما. یا اللہ ان بچوں کو زیادہ سے زیادہ تلاوت کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ زیادہ سے زیادہ تلاوت کی توفیق نصیب فرما. یا اللہ اس قرآن کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما. اے میرے مولا مساجد کی مدارس کی حفاظت فرما. یا اللہ ظالم طاقتیں ہیں، پوری کوشش میں ہیں، آج سے نہیں زمانے سے. انگریزوں کا دور تھا، انہوں نے قرآن کو جلایا، قرآن کو مٹانے کے لیے، مدارس کو ختم کرنے کے لیے. حافظ قرآن کو کیسے کوئی جلائے گا، کتنا جلائے گا؟ اے اللہ تو نے ذمہ داری لی ہے قرآن کی حفاظت کے لیے. اے اللہ تو ہی حفاظت کرنے والا ہے. یا اللہ تو ہمارے مساجد کی مدارس کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے دینی مراکز کی حفاظت فرما. یا اللہ جتنے بھی دینی مراکز ہیں ان تمام کی حفاظت فرما. اے ارحم الراحمین، جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں، اے اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اے اللہ جن پر ناجائز ظلم ہو رہے ہیں جہاں جہاں مسلمانوں پر، اے اللہ ظالموں کو یا تو ہدایت نصیب فرما یا ان کا خاتمہ فرما. اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما. اے اللہ مظلوموں کی مدد فرما، ان کی ہر چہار جانب سے حفاظت فرما. یا اللہ پوری دنیا میں ایک ایک ایمان والوں کے ایمان کی، جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین، خصوصاً فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ان کی ہر چہار جانب سے حفاظت فرما، ان کی نصرت فرما، ان کی مدد فرما. یا اللہ ہمارے ہندوستان میں بھی کہیں کہیں مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، پورے ہندوستان کا ماحول گرم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اے میرے مولا پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ہمارے ایمان کی، جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے اس مدرسے کی خاص طور سے حفاظت فرما. یا اللہ اس مدرسے کے فیض کو عام فرما. یا اللہ اس مدرسے کے فیض کو عام فرما. یا اللہ اس کی ضرورتوں کو اپنے خزانے غیب سے پوری فرما. یا اللہ بہت مخدوش عمارت اس کی ہو چکی ہے، یا اللہ ایسی شکل پیدا فرما کہ اس کی تعمیر کے لیے سہولت پیدا ہو جائے. یا اللہ اس کی تعمیر کے لیے اپنے خزانے غیب سے انتظام فرما.
یا اللہ مؤمنین کے قلوب کو متوجہ فرما، یا اللہ مؤمنین کے قلوب کو متوجہ فرما، یا ارحم الراحمین، یا اللہ ان بچوں نے جو ختم کیا ہے یا اللہ ان کے والدین کو صحت عافیت نصیب فرما، ہر طرح کا سکون نصیب فرما، یا اللہ ان کے استاذ محترم کو بعافیت لمبی حیات نصیب فرما، یا اللہ عافیت کے ساتھ لمبی زندگی نصیب فرما، زیادہ سے زیادہ دین کی خدمت کی توفیق نصیب فرما، یا اللہ ہم سب کے اندر اخلاص پیدا فرما، یا اللہ ہم سب کے اندر اخلاص پیدا فرما، اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی دین کی خدمت کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہم جب تک زندہ رہیں اسلام کے مطابق زندگی نصیب فرما، یا اللہ جب ہمارا آخری وقت ہو ایمان کے ساتھ خاتمہ نصیب فرما، یا اللہ کلمے والی موت نصیب فرما، موت کی سختی سے ہم سب کی حفاظت فرما، یا اللہ ہم سب کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ کرام کی مغفرت فرما، یا اللہ مشائخ عظام کی مغفرت فرما، اے اللہ ہمارے والدین کی مغفرت فرما، پوری امت مرحومہ کی مغفرت فرما، ہم سب کی دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔